ناظرین، آج میں آپ کو بکری میں نمونیا کا کیس دکھانے جا رہا ہوں، جسے آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ نمونیا کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، اس کی علامات کیا ہیں اور اس کا علاج کیسے کر سکتے ہیں، ان سب کی تفصیل جاننے کے لیے ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ نمونیا پلمونری پیرنکائما کی انفلیمیشن ہوتی ہے، جس میں عموماً برونکیولز کی انفلیمیشن ہو جاتی ہے۔ اگر اس کی وجوہات کی بات کی جائے تو نمونیا کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، جن میں وائرس نمونیا کی وجہ ہو سکتی ہے، پھر بیکٹیریا اس کی وجہ ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ فنجائی اس کی وجہ ہو سکتی ہے، پھر پیراسائٹس اس کی وجہ ہو سکتے ہیں، اس کے علاوہ مختلف فزیکل اور کیمیکل ایجنٹس اس کی وجہ بن سکتے ہیں۔ عموماً نمونیا کا اوریجن انہیلیشن ہوتا ہے، یعنی سانس کے ذریعے انفیکشس ایجنٹ ریسپیریٹری ٹریک میں جا کے نمونیا پیدا کرتے ہیں، لیکن اس کا اوریجن ہیمیٹوجینس بھی ہو سکتا ہے، جیسے کہ سیپٹیسیمیا کے کیس میں دیکھا جا سکتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اس کی کلینکل فائنڈنگز یا علامتوں کی طرف۔ تو سب سے پہلے اگر نمونیا کا سٹارٹ ہے تو ریپڈ اور شیلو بریدنگ ظاہر ہوتی ہیں، اور اگر لیٹر سٹیجز ہے تو ڈسنیا یعنی سانس لینے میں دشواری آنا شروع ہو جاتی ہے، اور بعض دفعہ پولیپنیا یعنی ریپڈ اور ڈیپ بریدنگ شروع ہو جاتی ہے۔ پھر کفنگ یعنی کھانسی کا آنا بھی اس میں ظاہر ہوتا ہے، جیسے کہ اس کیس میں بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اسی طرح نیزل ڈسچارج یعنی ناک سے رطوبت کا نکلنا بھی عموماً نظر آتا ہے، اس کو بھی اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے۔ اور بعض دفعہ اینوریکسیا ظاہر ہوتا ہے، یعنی جانور کھانا پینا بند کر دیتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ ٹیکیکارڈیا یعنی ہارٹ ریٹ بڑھ جاتا ہے۔ پھر ایکیوٹ کیس میں ٹمپریچر زیادہ ہو جاتا ہے، اور اگر کرونک کیس ہے تو اس میں ٹمپریچر نارمل بھی ہو سکتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اس کے ٹریٹمنٹ یا علاج کی طرف۔ تو نمونیا کی کیونکہ کئی وجہ ہو سکتی ہیں، اور اس کی ایگزیکٹ وجہ فیلڈ کنڈیشن میں معلوم کرنا بھی مشکل ہوتا ہے، اس لیے عمومی طور پہ اس کا سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے، جس میں سب سے پہلے نمبر پہ اینٹی بائیوٹکس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اینٹی بائیوٹکس میں مختلف اینٹی بائیوٹکس مختلف کیسز میں رزلٹ دیتی ہیں۔ ان میں اگر دیکھا جائے تو زیادہ طور پہ ایزیتھرومائسین، اینروفلوکساسین، پینسلین، جینٹامائسین، سیفٹیفر اور ٹیٹراسائکلینز وغیرہ کا استعمال کافی مفید ثابت ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ NSAIDs کا استعمال کیا جاتا ہے، جس میں میلاکسیکیم اور کیٹوپروفین وغیرہ شامل ہیں۔ بعض دفعہ کارٹیکوسٹیرائڈز، جن میں پریڈنیسولون اور ڈیکسامیتھازون وغیرہ شامل ہیں، کا استعمال بھی کیا جاتا ہے۔ کارٹیکوسٹیرائڈز کا استعمال ایکیوٹ کیس میں کافی مفید ثابت ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ برونکو ڈائلیٹرز، جن میں تھیوفائلین وغیرہ شامل ہیں، کا استعمال بھی بہت مفید ثابت ہوتا ہے۔ اگر نمونیا کی وجہ پیراسائٹس ہیں تو اس کی پراپر ڈیورمنگ کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ سپورٹیو تھراپی بھی کی جاتی ہے، جن میں انٹراوینس فلوئڈ تھراپی اور آکسیجن تھراپی وغیرہ شامل ہیں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے میرا چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں،
اور گھنٹی والے بٹن کو لازمی دبائیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اور اگر کوئی سوال ہو تو کمنٹ سیکشن میں لازمی پوچھیں۔